बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, हम बहुत बड़ी खबर आपके साथ शेयर करनी है कि किस तरह अब इस्टेब्लिशमेंट के ख्यालात और जज्बात बदल चुके हैं और मुस्लिम लीग नून की छुट्टी होने की तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। आपको याद होगा, अभी आपने देखा होगा कि हाल ही में जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की जा रही हैं अता तारड़ की जानिब से, मरीम नवाज़ की जानिब से, शहबाज शरीफ की जानिब से। आज बड़ी लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई इमरान खान के एक बयान को लेकर के गलत और अफवाह जो है वो किसी सहाफ़ी के ज़रिए फैलाई गई और जनाब उसके ऊपर आज मरियम औरंगज़ेब ने लंबी चौड़ी जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, जिसके ऊपर जो है एक सवाल ने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का बेड़ा धो के रख दिया। नाज़रीन, आपको याद है कि जिसमें ये कहा जाता है कि इमरान खान ने इतराफ़ जुर्म कर लिया कि जनाब वो मैंने कॉल दी थी GHQ के सामने एहतजाज करने की। इसके ऊपर अब प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही हैं और इसको एजेंडा बनाया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगाने के गौर के हवाले से भी खबर है। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले तो रात से ही आपको पता है कि सलमान अकरम राजा ने भी इस बयान की तरदीद की और इमरान खान ने भी जो है वो आज फिर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि उन्होंने कहा कि मेरे बयान को जो है वो गलत अंदाज में पेश किया गया कि मैंने कारकुनान को उकसाने की कोशिश की, हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है। इसको बुनियाद बना करके एक प्रोपोगंडा किया जा रहा है। अब ये प्रोपोगंडा क्यों किया जा रहा है, यानी कि इमरान खान के इस बयान को या 9 मई का दोबारा से क्यों वावेला किया जा रहा है, इसके पीछे क्या वजह, ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह नए आने वाले दोस्तों से यही गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़रीन, हम सबसे पहले एस्टैब्लिशमेंट के जो ख्यालात बदल गए हैं, जज्बात बदल गए हैं, मुस्लिम लीग नून की छुट्टी होने जा रही है, उससे पहले जो है वो इमरान खान साहब ने आज जो गुफ्तगू की वो आपके सामने रखते हैं, फिर उस मेन अहम और अंदर की खबर के ऊपर आएंगे। सबसे पहले तो इमरान खान साहब ने उस बयान की तरदीद की। उन्होंने कहा कि मैंने इस तरह का कोई बयान नहीं दिया कि मैंने उनको उकसाने के हवाले से कहा था कि जनाब आपने ये चढ़ाई करनी। उन्होंने कहा कि मैंने पुरअमन एहतजाज की कॉल दी थी। और आपको याद होगा कि जब 9 मई हुआ ये इमरान खान साहब की गिरफ्तारी हुई तो एक उनका वीडियो क्लिप ऑलरेडी जो रिकॉर्ड किया गया था वो सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रहा था कि आप लोगों ने निकलना है, पुरअमन एहतजाज करना है। उसके बाद नाज़रीन, उन्होंने कहा कि 9 मई एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था जिसने 9 मई की CCTV फुटेज चुराई, वही 9 मई के हकीकी ज़िम्मेदारान है। अब यहाँ से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो जो बयानात के ऊपर पूरी एक पॉलिटिक्स की जा रही है उसका यहाँ से भी जो है वो कलाकम हो जाता है। उसके बाद उन्होंने कहा कि इनकी अकल का ये आलम है कि 9 मई को अमेरिका के कैपिटल हिल के एहतजाज से तशबीह देते हैं, हालांकि वहाँ बाकायदा शफाफ तफ्तीश और CCTV के बारीक बीनी से जायजे के बाद सिर्फ मुलव्वस अफराद को सज़ा दी गई। पूरे सियासी पार्टी रिपब्लिकन को कुछ नहीं कहा गया, लेकिन यहाँ न सिर्फ सबूत मिटाने की गरज से फुटेज गायब कर दी गई बल्कि पूरे पाकिस्तान में एक्शन लिया गया। पूरे पाकिस्तान में PTI के मुख्तलिफ इलाकों के लोग जिन्होंने एहतजाज में हिस्सा लिया उनको भी उठाया गया और उनका कसूर क्या था। आपने देखा होगा कि बहुत से लोग बेचारे बेगुनाह जेलें काट के गए, यहाँ तक कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की हिरासत में भी बेगुनाह लोग रहे जिनको ईद के ऊपर छोड़ा गया सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के ऊपर। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के 90% अवाम ने 8 फरवरी को तहरीक इंसाफ के हक में वोट दिया था। इन सब को अगर डिजिटल दहशतगर्द कहा जाए तो फ़ौज और अवाम के दरमियान एक खलीज पैदा होगी और ये नफ़रत पैदा होनी चाहिए और ये नफ़रत पैदा नहीं होनी चाहिए। उन्होंने कहा ये नफ़रत पैदा नहीं होनी चाहिए अवाम और फ़ौज के दरमियान, ये रियलिटी है। और आपको पता है कि जिस तरह ये दहशतगर्द कहा जा रहा है और फ़ौज और अवाम के दरमियान एक खलीज पैदा इस वक्त हो चुकी है जिसको कम होना चाहिए। फिर उन्होंने कहा कि 80 की दहाई में जीतने वाले चंद अफराद जो इस अमल से यकसर नाबलद है कि सोशल मीडिया काम कैसे करता है, वो डिजिटल दहशतगर्दी के लक़ब बांट रहे हैं। फिर उन्होंने कहा कि अमेरिका में साबिक सदर पर कातिलाना हमला हुआ तो सीक्रेट सर्विस की चेयरपर्सन ने नाकामी को तस्लीम करते हुए इस्तीफ़ा दे दिया, जबकि पाकिस्तान में साबिक वज़ीर आज़म पर कातिलाना हमला हुआ, सीक्रेट सर्वर ने उसी वज़ीर आज़म को कैद कर दिया। आप अंदाज़ा लगाएं कि डेफिनेटली आपको पता है कि पाकिस्तान में जो कुछ हुआ उसका अभी हाल ही में बन्नू में जो हुआ उसकी ज़िम्मेदारी आपको पता है DGSP ने सूबाई हुकूमत के ऊपर डाल दी। हालांकि ये दिफाई इदारों का काम है, सिक्योरिटी इदारों का काम है अमनो आमा के मामलात को देखना। और उसके बाद उन्होंने कहा कि आइन की बालादस्ती और हकीकी आज़ादी का मुतालिबा करना कोई गद्दारी नहीं है। जो मज़ाक़ा खेज़ केसेस बनाने जा रहे हैं इसका मतलब ये है कि हमारे लोग बिल्कुल पुरअमन तरीके से काम कर रहे हैं और जब आप इनको पुरअमन तरीके से कंट्रोल नहीं कर सकते तो फिर आपने इनके खिलाफ फस्तादियत के हरबे इस्तेमाल करना शुरू कर दिए। अब नाज़रीन, एक तरफ तो ये तमाम चीज़ें हैं और दूसरी तरफ उन्होंने कहा कि वज़ीर आला
خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کو ہدایات دی ہیں کہ وہ اسلام آباد میں جلسے کی قیادت کریں، پوری قوم حقیقی آزادی کے حصول کے لیے اور ملک میں رائج ظالمانہ اور فسطائیت کے نظام کے لیے اس جلسے میں بھرپور شرکت کریں۔ عمران خان اس وقت ڈٹا ہوا، اور اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ بھوک ہڑتالی کیمپ جاری ہیں، قومی اسمبلی اور پنجاب اسمبلی کے باہر بھی بھوک ہڑتالی کیمپ لگائے گئے۔ بھوک ہڑتالی احتجاج جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا شروع ہے۔ اب ناظرین ہم آتے ہیں جو میں نے بات کی تھی کہ جناب یہ ایک بیانیہ بنایا جا رہا ہے، پریس کانفرنس پاکستان تحریک انصاف کے اوپر پابندی، آرٹیکل 6 اور جناب وفاقی کابینہ کا اجلاس، اور پھر پریس کانفرنس کے اوپر پریس کانفرنس۔ آج پھر بڑی لمبی چوڑی مریم اورنگزیب نے پریس کانفرنس کی کہ جناب یہ انتشاری ٹولہ ہے اور بلا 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 کہ پرامن احتجاج یہ ہوتا ہے کہ جناب جلاؤ گلاؤ کر دو، مجسمے جلا دو، اور یہ بڑی ایک بیانیہ بنانے کی عمران خان کی اور پاکستان تحریک انصاف کی جماعت کے خلاف انہوں نے کوشش کی۔ اب یہ پوری پریس کانفرنس انہوں نے اس کے خلاف کی، اور خاص کر عمران خان کے اس بیان کو بنیاد بنا کر انہوں نے لمبی چوڑی پریس کانفرنس کی، لیکن اس کے اوپر ایک صحافی نے ایک سوال کیا جس میں پوری پریس کانفرنس کا سارا معاملہ جو ہے وہ بڑھ گیا۔ صحافی نے سوال یہ کیا مریم اورنگزیب سے، انہوں نے کہا کہ کہا جاتا ہے کہ سب سے بڑی عدالت اللہ کی اور اس کے بعد دنیا کی عوام میں ہوتی ہے۔ 8 فروری کو مسلم لیگ نون کا یہ بیانیہ لے کر کے نکلی تھی مسلم لیگ نون کے، جناب یہ الیکشن 9 مئی اور 28 مئی والوں کے درمیان ہے، مگر عوام نے فیصلہ 9 مئی والوں کے حق میں دیا۔ کیا آپ کا بیانیہ صحیح، آپ بیانیہ صحیح پیش نہیں کر سکے یا عوام بے وقوف تھی؟ تو صحافی کے سوال کے اوپر مریم اورنگزیب نے کہا کہ سوال کا جواب نہیں دیا، بلکہ کہا کہ میں اور آپ جو پرسنل سکور ہے وہ بعد میں سیٹل کر لیں گے، اور بڑی امپورٹڈ پریس کانفرنس تھی، آپ یہ کہہ کر کے ٹال کر کے دوسرے صحافی کی جانب جو ہے وہ چلی گئی۔ ناصر کرام اب یہ تمام چیزیں کیوں کی جا رہی ہیں، کیوں یہ تمام لوگ پی ٹی آئی کے خلاف نکلے ہوئے، ایک محاذ کھولا ہوا ہے؟ سب سے پہلے یہ بھی خبر دے دوں کہ وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا جس میں پی ٹی آئی کے خلاف پابندی کی منظوری لی جانی تھی، اور آرٹیکل 6 قاسم سوری، سابق صدر عارف الوی اور عمران خان کے اوپر لگانا تھا، وہ معاملات آج ڈسکس نہیں ہوئے، مؤخر ہو گئے، یا پاکستان تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگانے کا معاملہ کہنے کے مؤخر ہو گیا، کیونکہ وہ پابندی لگانا اتنا آسان معاملہ نہیں ہوتا۔ اب یہ تمام چیزیں کیوں کی جا رہی ہیں؟ ناظرین ہم اسٹیبلشمنٹ کے حالات اور جذبات اس وقت بدل چکے ہیں، ان کو ٹھیک ٹھاک ڈانٹ پڑی ہے، ان کی چھٹی ہونے کی تیاری مکمل ہو گئی ہے۔ ڈانٹ کیا پڑی ہے کہ جناب انہوں نے کہا کہ اب آپ نے دیکھا کہ ابھی ڈی جی ایس پی آر نے جو پریس کانفرنس کی اور پی ٹی آئی نے رد عمل میں کہا کہ جناب یہ تو کام عطا تارڑ کا تھا، وزیر اطلاعات کا تھا، جو ڈی جی ایس پی آر کر رہا ہے۔ تو جناب ان کی ٹھیک ٹھاک کلاس لگی ہے کہ آپ تو کہتے تھے کہ جناب یہ جو بیانیہ بنا رہے پاکستان تحریک انصاف والے، اس کے خلاف جو ہے وہ ہم جرمانے کریں گے، آئین لے کر کے آئیں گے۔ آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب گورنمنٹ نے، مریم نواز نے اس حوالے سے آئین بھی بنایا، کچھ چیزیں منظور بھی کی گئی جو سوشل میڈیا کا گرد گھیرا تنگ کرنا تھا۔ تو ان تمام چیزوں میں پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ ناکام رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے، اور جس میں یہ دھڑا دھڑ پھر پریس کانفرنس اور دوبارہ جو ہے وہ یہ ایکٹیو ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف۔ اور اس کے بعد ناظرین کرام اس وقت جو فیصلہ کیا گیا ہے، میں آپ کو اندر کی خبر دے رہا ہوں، فیصلہ یہ کیا گیا کہ جناب اب اس جو جن کے ساتھ ہم جڑے ہوئے ہیں یہ مکمل طور کے اوپر ناکام رہے ہیں، ان سے اب جان چھڑوائی جائے، اور اسلام آباد سے یہ پکی خبر ہے جناب کہ اب ان سے جان چھڑوانے کی تیاری کر لی گئی ہے، یعنی کہ اس کچرے سے آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو بیانیہ بنا کر کے آئے تھے مکمل جو چیزیں ہیں ان میں ناکام رہے ہیں۔ آپ کو دیکھیں مہنگائی والا معاملہ ہے یا باقی تمام چیزیں ہیں اس میں ناکام ہے۔ ڈی جی ایس پی آر کو آ کر کے پریس کانفرنس، یعنی انہوں نے کہا کہ یہ بیانیہ دہشت گردی یا عزم استحکام کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ یہ جناب ہمیں آ کر کے صفائیاں دینا پڑتی ہیں، ہمیں آ کر کے بتانا پڑتا ہے کہ عزم استحکام کیا ہے، آپ کدھر ہیں، آپ کیا کر رہے ہیں۔ تو یہ اس وقت حالات ہیں، اور فیصلہ یہ ہوا کہ جناب جتنی جلدی ہو سکے ٹیکنیکل طریقے سے جناب ان سے جان چھڑوائی جائے۔ اب اس کے اوپر کام شروع ہو چکا ہے، جیسے کہ اب آپ کو یاد ہوگا کہ ان کے بیانات آتے ہیں، نہیں جی حکومت کہیں نہیں جا رہی، حکومت ادھر ہی ہے، یہ بیانات ہمیں نہیں دیے جا رہے، یہ سیٹسفائی کرنے کے لیے اپنے آپ کو اور اپنے آپ کو تسلی دینے کے لیے اس طرح کے بیان دیے جاتے ہیں۔ اب فیصلہ یہ ہوا کہ جناب ٹیکنیکل طریقے سے اب ان کی چھٹی کروانی ہے۔ وجہ کیا ہے کہ عمران خان، آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان کے خلاف جو ہے وہ کوئی فائلیں جو ہے وہ یہ نہیں بنا سکے، آپ کو پتہ ہے کہ ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے جس کے بنیاد کے اوپر یہ عمران خان کا، آپ کو پتہ ہے کہ سارے کیسز جو ہے وہ بوگس ہیں، بے بنیاد اور جھوٹے کیسز جو ہیں وہ بنائے گئے ہیں، اور کوئی فائلیں تیار نہیں کی جا سکی۔ ایک کیس میں سن رہا تھا جس میں عمران خان صاحب کے زمان پارک کے گھر کی تزئین و آرائش کی گئی، اس میں کوئی 26 لاکھ پارٹی فنڈ سے دیا گیا، جس میں فائل بنانے کی کوشش کی گئی، لیکن وہ بھی عمران خان نے اپنی جیب سے 26 لاکھ کی بجائے 28 لاکھ جو ہے وہ پے کیا۔ تو عمران خان کی فائلیں بھی نہیں ہیں، اور اب بیانیہ یہ بنایا جائے گا۔ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں
کہ عمران خان اپنے بلبوتے کے اوپر جو باہر آ رہا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ وہ ڈٹ کے کھڑا ہے، تمام چیزیں فیس کی ہیں، لیکن اب ان کے جو اسٹیبلشمنٹ کے حمایتی ہیں یا ٹاؤٹ صحافی ہیں وہ یہ بیانیہ بنائیں گے کہ جناب اب جو ہے وہ ان سے دل بھر گیا اسٹیبلشمنٹ کا، تو عمران خان کو لے کر کے آ رہے ہیں. لیکن عمران خان اپنے بلبوتے کے اوپر اب باہر آ رہا ہے، کیونکہ عمران خان کے حوالے سے ان کے پاس کوئی چیزیں نہیں، اور مسلم نون سے تمام چیزوں سے ان کا دل بھر چکا ہے. یہ تمام جو چیزیں ان کو پرفارم کرنے میں کہہ لیں کہ مسلم نون جو ہے وہ ناکام رہی ہے. تو اب ناظرین ہم جو خبر ہے، جو خلاصہ ہے وہ یہ ہے کہ اب ٹیکنیکل طریقے سے یعنی کہ ٹیکنیکل طریقے سے پتہ بھی نہ چلے. جیسے آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان کو آؤٹ کیا تھا تحریک عدم اعتماد اور بندش چندے توڑ کے، اور وہ ایک آئینی طریقہ بنایا گیا تھا، حالانکہ وہ تمام چیزیں غیر آئینی کی گئی تھی، لیکن آئینی طریقہ بنا کر کے اب اسی طرح ان سے بھی جان چھڑوانے کا فیصلہ جو ہے وہ کر لیا گیا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی یہ سوالات ہوتے ہیں کہ جناب یہ جس مقصد کے لیے آئے تھے وہ مقصد تو پورا نہیں کر سکے. وہ آپ دیکھیں مہنگائی کا یہ نعرہ لگا کر کے آئے تھے، لیکن مہنگائی عمران خان کے دور سے ڈبل ہو گئی، ٹرپل ہو گئی. اور یہ کہتے تھے جناب مہنگائی مارچ ہو، انہوں نے آپ کو پتہ یاد ہوگا کہ جو مارچ کیے تھے پیپلز پارٹی نے، بلاول بھٹو نے، تو اس میں مکمل ناکام رہے، اور جس کی وجہ سے وہ تمام بھار آپ کو پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر جاتا ہے. تو اب اسٹیبلشمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ جناب یہ جو گند ہے اب اس سے جان چھڑوائی جائے. یہ تو ناظرین کام اب تک کہ ہم اپنے سیگمنٹ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.